بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین محترم، ہچکی کی وجہ کیا ہے، اس کے اسباب کیا ہیں؟ وجوہات کے اندر شدت خشکی کی شدت کی وجہ سے جو یہ خوراک کی نالی ہے، حجاب حاجز ہے، اس کے اندر انتہائی سکیڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ خشکی کی شدت کی وجہ سے جب سکیڑ پیدا ہوتا ہے تو ہچکی والی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، اور یہ زیادہ تر خشک چیزیں استعمال کرنے کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ موسم کی شدت خشکی والی ہو، موسم کے اندر خشکی سردی غالب ہو تو بھی یہ والی کیفیت پیدا ہو جایا کرتی ہے۔ تو اس کے علاج کے اندر سب سے پہلے تو جو خشک چیزیں ہیں ان کو بند کریں۔ جتنی بھی خشک سرد چیزیں ہیں، چائے کا استعمال ہے، پتی کا استعمال ہے، بیسن ہے، چنے ہیں، پکوڑے، سموسے، فاسٹ فوڈ، بوتل، یہ ٹھنڈی خشک سرد چیزیں، ترش مالٹا ہے، کھٹی لسی ہے، دہی ہے ترش، یہ ساری چیزیں بند کرنی چاہیے۔ اس کے بعد علاج کی طرف آتے ہیں۔ علاج کے اندر آپ کو سب سے پہلے کہ آپ نے نیم گرم پانی استعمال کرنا شروع کر دینا ہے۔ نیم گرم پانی کے بعد آپ نے اجوائن، پودینہ، سونف اور چھوٹی الائچی کا کہوہ بنا کر وہ بھی استعمال کرنا شروع کر دینا ہے۔ ہر آدھے گھنٹے کے بعد آدھا کپ یہ استعمال کرنا شروع کر دیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، 1 چمچ دیسی گھی کا گرم کر لیں، اس کے ساتھ کالی مرچ 10 یا 12 دانے وہ لے لیں، ان کو باریک کر لیں، اور حسب ضرورت اس کے اندر چینی شامل کر لیں۔ یہ تینوں چیزوں کو اچھی طرح ملا لیں، ملا کر یہ 1 چمچ، یہ ایک خوراک ہوگی۔ اس طرح کی آپ نے 3 گھنٹے کے وقفے سے 3 خوراکیں استعمال کرنی ہیں۔ انشاءاللہ العزیز تیسری خوراک کے بعد آپ کی ہچکی مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ آپ سالن کے طور پر جو چیزیں زیادہ استعمال کرنے والی ہیں ان کے اندر آپ گاجر کا سالن ہے، مولی ہے، مونگرے ہے، شلجم ہے، کدو، ٹنڈا، وال توری، پیٹھا، یہ سبزیاں آپ ان کے اندر ادرک، لہسن، ہلدی، کالی مرچ، ان 4 چیزوں کا خاص کر آپ نے استعمال زیادہ کرنا ہے سالن کے اندر۔ انشاءاللہ العزیز آپ کی ہچکی ٹھیک ہو جائے گی۔